मार्काए हक में जो गरजे थे बिजली बनकर, फ़ज़ाओं के सीने पे लिखी दास्तां हैं हम। जी जनाब, मैं हूं अहमद मंसूर और पाक फ़ज़ाइया का एक ऑपरेशनल एयर बेस वहाँ पे हम मौजूद हैं और JF-17 थंडर ब्लॉक 3 J-10C और जब ये नाम आएंगे और साथ मार्का हक की बात होगी तो फिर मई 2025 सबकी याद जहनों में उसकी ताज़ा हो जाएगी। क्या हुआ था थोड़ा हम भी आपको दोबारा याद दहानी कराते रहें, और ये कराना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो दुश्मन है उसने अपने जो अज़ाइम, अपनी जो प्लानिंग, अपनी जो साजिश की थी वो इस मार्काए हक में, वो इस मई के मार्के में वो ऐसे नाकाम हुई थी कि दुनिया ने पाकिस्तान की अफवाज की, पाक फ़ौज की और पाक फ़ज़ाइया की और पाकिस्तान नेवी की जो बर्तरी है उसको तस्लीम किया, उसको माना। यहाँ जो सबसे अहम बात, जो हम इस ऑपरेशनल एयर बेस पे मौजूद हैं, यहाँ जो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 है, ये वो जहाज़ है जिसने भारत का जो एक दफ़ाई गरूर था कि हमारे पास तो S-400 है, जो आप देख लें दुनिया का जाना माना एक दफ़ाई निज़ाम है, फ़ज़ाई दिफा का निज़ाम है। उस S-400 को इस JF-17 ने टारगेट किया, तबाह किया, नकारा किया, और उसके बाद फिर जो भारत की फ़ज़ाएँ हैं वहाँ पे पाक फ़ज़ाइया के इन शाहीनों की बर्तरी थी। और आपको याद होगा ये जो PL-15 है, इसका इस्तेमाल दुनिया में सबसे पहले हुआ है किसी भी जंग में, और ये वाहिद एक एग्ज़ाम्पल है जो इसने राफेल को गिराया। ये है जनाब इस जंग की वॉर ट्रॉफ़ी, मार्काए हक की एक वॉर ट्रॉफ़ी। वैसे तो वॉर ट्रॉफ़ीज़ की एक लाइन है जो पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की अफवाज ने हर महाज पर हासिल की है, और उसमें देखें कि JF-17 थंडर में ये इक्विप्ड है। इसकी सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि ये हमारा अपना है, ये पाकिस्तान का फ़ख्र है, ये वो जहाज़ है जिसकी इस वक्त दुनिया में मांग है। और आप देख सकते हैं कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक में JF-17 थंडर जो ब्लॉक 3 है, इसके जो मुख्तलिफ जो दफ़ाई जो सौदे हैं वो हो चुके हैं, निगोसिएशंस मुख्तलिफ और भी चल रही हैं। ये दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक हैं, वो इसको अब पहली उनकी तरजीह है। एक तो ये कि इसकी लागत बड़ी मुनासिब है, लेकिन इस लागत में दुनिया के जो जदीद तरीन आप कह लें कि जो जहाज़ हैं उनका ये मुकाबला करता है हर हिसाब से। अब ये सिर्फ इसमें तो देखें PL-15 से ये मज़य्यन है, और ये इस वक्त 150 से 200 किलोमीटर तक अपने हदफ को ये टारगेट करता है, फ़ज़ाई हदफ को। आप देखें 200 किलोमीटर बियॉन्ड विजुअल रेंज, आप कहाँ हैं, दुश्मन का जहाज़ कह लें, कोई मिसाइल या कोई और हदफ, वो कहाँ है। हमारा जो JF-17 थंडर है ये उसको खबर भी नहीं होने देगा और उसको ठोक देगा। वो आपने देखा कि S-400 को भी टारगेट किया, और फिर यहाँ पे आप देखें कि J-10C पाक फ़ज़ाइया के, उनकी जो कारकर्दगी है, उसकी जो धूम है, उसने जो सरप्राइज़ दिया इस जंग में मार्का हक में, वो भी बहुत अहम है। और देखें ये पाक फ़ज़ाइया की जो लीडरशिप, उनकी जो ट्रेनिंग, उनकी जो एक्सरसाइजेज हम देखते आए हैं माजी में, हम सब सुनते हैं ना कि हर वक्त तैयार हैं, हम ये जुमले सुनते हैं, हम ये बात देखते हैं, लिखते आए हैं, अपने चैनल्स पे ये करते आए हैं, इस पे व्लॉग भी किए हैं, प्रोग्राम भी किए हैं कि हमारी तैयारी पूरी है। कहना और फिर साबित करना दो अलग अलग चीज़ें हैं। कहा भी, साबित भी करके दिखाया। और ये जो 10 मई और उससे पहले 6-7 मई जो जब दुश्मन हमला आवर हुआ, बुज़दिल दुश्मन, उसने सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाया पाकिस्तान के मुख्तलिफ, और फिर हमारे जो शाहीन थे वो सेकंडों मिनटों में वो फ़िज़ाओं में भी थे, और फिर वो उन्होंने दफ़ाए वतन का जो फरीज़ा है वो अंजाम भी दिया, जो जारे दुश्मन है उसको सबक भी सिखाया। और फिर उनके ये हमारा ये पूरी जो मैंने कहा ना जो ट्रेनिंग तरबियत, इसमें सिर्फ हथियार अहम नहीं है, इसमें जो आपके फ़ज़ाई जो एसेट्स हैं, जहाज़ हैं, वो अहम नहीं हैं, उनका एक रोल है। इसमें अहम है तरबियत, इसमें अहम है पेशा वराना जो आपकी सलाहियत है, हरबी सलाहियत है, जांचना, अपनी जो सलाहियतें हैं उनका जो एक इस्तेमाल करना और उसको मैदान जंग में साबित करना, ये सब कुछ हुआ। और
جو آپریشن یہ نیا دور ہے، اس میں جنگ کے تقاضے بدل چکے ہیں. اس میں ہم بات سنتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ جناب یہاں پہ جو ایک نیٹ ورک سینٹرک جو وارفیئر ہے، ملٹی ڈومین جو وارفیئر ہے، وہ اپلائی ہوئی ہے، اور اس کو بھی پاک فضائیہ نے اور پاکستان کی افواج نے اس دنیا میں کسی سے بھی پہلے میدان جنگ میں یہ اپلائی کیا ہے اور ثابت کیا ہے. پوری دنیا کی جو ایئر فورسز ہیں وہ اب ایک یہ اس کو سٹڈی کر رہی ہیں کہ پاک فضائیہ نے یہ کیسے کر دکھایا. اور آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ اس میں پھر اب جو ہمارا یہ ابھی صرف 10% یہ مارکہ حق میں اپلائی ہوا ہے. ہماری جو یہ دیکھیں یہ حکمت عملی خفیہ ہوتی ہے، یہ ایک دفعہ آپ اپلائی کر دیں سامنے آ جائے تو پھر وہ دوسری دفعہ اس کی وہ اہمیت ہے، کیونکہ دشمن کو پتہ چل چکا ہوتا ہے، سرپرائز ایلیمنٹ ختم ہو چکا ہوتا ہے. جو سرپرائز ایلیمنٹ ہے وہ ابھی 90% برقرار ہے، پھر اس کے بعد ہم اگلی سٹیج پہ اگلے سالوں کی تیاری وہ بھی شروع ہے. یہ جو دیکھنا مستقبل کے حساب سے اب رافیل آیا تھا، آپ کو یاد ہوگا یہ جب پلوامہ ہوا تھا اور پھر آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ ہوا تھا اور ابھی نندن والا واقعہ ہوا تھا، تو نریندر مودی اس کو کیا تکلیف ہوئی تھی، اس نے وہاں کھڑے ہو کے بڑا پسینہ ماتھے سے ایسے کیا، اس نے کہا کاش ہمارے پاس رافیل ہوتے. پھر ان کے پاس رافیل آ گئے، لیکن ہمیں پتا تھا، ہماری ایئر فورس کو پتا تھا، ہماری لیڈرشپ کو پتا تھا کہ یہ رافیل آ رہا ہے، اس کا توڑ کیا ہے. خاموشی سے، کوئی دعویٰ نہیں، کوئی جنگی جنون نہیں، ایک پیشہ ورانہ فوج کی طرح تیاری پوری اور نظر اپنے ہدف پہ، اور وہ ہدف حاصل ہوا. پھر آپ نے دیکھا کہ رافیل گرا. یہ جو میں نے کہا نا یہ وار ٹرافی، یہ دنیا حیران ہے کہ رافیل پہلا اس وقت شکار ہے جو دنیا میں کہیں کسی ایئر فورس نے کیا ہے، اور یہ اعزاز پاک فضائیہ کو. اس کے بعد تو پھر اب لائنیں لگیں گی ڈیفینیٹلی. پھر رافیل کی مارکیٹ بھی گری اور پاک فضائیہ کے JF-17 تھنڈر ہو گیا، یا چائنا جو ہمارا دوست ملک ہے اس کے J-10C، ان کی مانگ بڑھی. لیکن اس سے بڑھ کے تربیت، پیشہ ورانہ جو صلاحیت ہے اس کی اہمیت بڑی. اس وقت الحمدللہ پاکستان کی افواج اور پاک فضائیہ نے جو ہمارا سر فخر سے بلند کیا. جب وہ خبریں، میں وہ رپورٹنگ کر رہا تھا ناظرین، جب وہ خبریں آ رہی تھیں، انفارمیشن آ رہی تھی، بڑے پریشانی تھی، جنگ لگ گئی ہے، اہداف نشانے پہ لگ رہے ہیں، ہم کیا کریں گے، ہم دشمن کو کیسے جواب دیں گے. پھر جب پتہ چلنا شروع ہوا، اور صرف خبریں نہیں، ثبوت، ویژولز، ڈیجیٹل فٹ پرنٹس، اور دنیا نے تصدیق کیا. پریزیڈنٹ ٹرمپ کو آپ دیکھ لیں، وہ تو اب انہوں نے گنتی جو شروع کی 5-6 سے شروع کر کے وہ 11 تک پہنچ گئے ہیں. اور وہاں پہ نہ صرف ان کے جو رافیل گرے، ان کے MiG-29 گرے، ان کے سخوئی جو ایئر فورس کا گھمنڈ تھا، انڈین ایئر فورس کا، وہ سب غرور خاک میں ملا. پاک فضائیہ یہاں پہ سرخرو ہوئی، پاکستان سرخرو ہوا، اور آج ہم پھر جو ثمرات سمیٹ رہے ہیں اس مارکہ حق کی کامیابی کے، وہ آپ دیکھ رہے ہیں سفارتی محاذ پہ. جب آپ جنگی طور پہ ایک قابل ہوتے ہیں، جب آپ جنگی طور پہ اپنے آپ کو منواتے ہیں، جب آپ میدان جنگ میں جیتتے ہیں، پھر دنیا آپ کی بات سنتی ہے. آج پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے، عسکری لیڈرشپ، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بات کر لیں، ایئر فورس کے جو چیف ہیں ان کی بات کر لیں، آپ نیول جو چیف ہیں ان کی بات کر لیں، پھر ہماری جو سویلین لیڈرشپ ہے آپ ان کی بات کر لیں. آج جو ہم کہتے ہیں، جدھر ہم دیکھتے ہیں، دنیا اس طرف دیکھ رہی ہے. اور پھر اس کو اگر ہم لنک کریں آئندہ کے لیے، آپریشن سندور کیا، اس کی ہم بات کریں نا، 1 سال پورا ہوا ہے. اب آپریشن سندور 2 کی اگر بھارت بات کرتا ہے، تو جیسے میں نے پہلے کہا، ہماری جو پاک فضائیہ ہے اس کی جو تیاری ہے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. یہ تو ہم ایک آپریشنل ایئر بیس پہ آئے ہیں، یہ پاکستان بھر میں جو ہمارے جو ایسٹس ہیں، جو تنصیبات ہیں، جو بیسز ہیں، ایئر بیسز ہیں، اور جو ہیڈ کوارٹرز ہیں، اور جو لیڈرشپ کا ویژن ہے، وہ ایسا بھرپور ہے کہ آپریشن سندور 2 ہے، اس کا جو حشر ہے، اگر یہ جرأت دوبارہ کی، اور یہ صرف عزم نہیں ہے، یہ وہی بات ہے کہ جو کہتے ہیں وہ کر کے بھی دکھاتے ہیں، تو اس کی بھی پوری تیاری موجود ہے. اور امید ہے کہ یہ غلطی، یہ جو بزدل دشمن ہے، یہ جو انڈیا ہے، جو امن کو ہمیشہ خطرے میں ڈالتا ہے، 2 ایٹمی طاقتوں کو اس لیول پہ لے آئے کہ دنیا خطرے میں پڑ جائے، جنگ، براہ راست جنگ میں وہ لے آئے، تو اس سے بڑھ کر بے وقوفی کیا ہو سکتی ہے. لیکن اس کو تکلیف ہے، اس کو جہاں نقصان پہنچا ہے اس کا وہ بدلہ تو ضرور لے گا. وہ جب تک اس کو چین نہیں آئے گا، وہ ایک اور کوشش ضرور کرے گا. تو اس کوشش کے لیے پاکستان کی افواج، پاکستان کی ایئر فورس، پاکستان کی آرمی، نیوی، اور پاکستان کی لیڈرشپ اور عوام سب مل کے تیار ہیں.
تو میں سمجھتا ہوں کہ کافی ہے یہ پوری ہے جو ہم نے ایک یاد یہاں پہ تازہ کی ہے مارکہ حق کی. پاک فضائیہ کے اس آپریشنل ایئر بیس سے احمد منصور کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.